اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله هيا للصلاه هيا للصلاه هيا للفلاح هيا للفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين
I
خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. الله سمع الله لمن حمده. فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله ما أنزلنا لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين
رسولنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فاتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد استهزئ برسل ولقد آتينا موسى الكتاب لعلكم تهتدون والفرقان لعلكم تهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. فتقطعوا أمرهم بينهم صبرا قل وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت
عرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم الله أكبر الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإنك لتهديهم إلى صراط مستقيم وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا وإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا هذا لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل هذا إن أصبحت لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار رب ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين الله أكبر سمع الله لمن حمده Thank you.
الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. إن الذين يرمون المحصنات ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب أليم يوم تشهد ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون بما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون خبير. وليستعفف الذين لا يجدون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يعملون، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
عليكم ورحمة الله. يا
سے عشاء کی نماز 9:50 پر ہوگی انشاءاللہ. Allahu Akbar.
سورت الحج کے آخر تک پڑھا تھا. سورت الحج میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے ایمان والو، رکوع سجدہ کرو، اپنے رب کی عبادت کرو اور اچھے کام کرو. وفعل الخیر، اچھے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ، کامیاب ہو جاؤ. تو اب اس سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے وہ باتیں گن کر بتائیں کہ جن پر فلاح اور کامیابی کا دار و مدار. تو وہ 10 چیزیں فرمایا، قد افلح المؤمنون، ایمان والے فلاح پائے. ایمان والوں نے فلاح پایا، ایمان کے بغیر فلاح نہیں مل سکتی. اور مومنوں میں بھی وہ مومن فلاح پانے والے ہیں جو اپنی نمازوں میں عاجزی کرتے ہیں، عاجزانہ طور پر
پھر ایک مقام پہ ٹھہرایا گیا رحم مادر میں، اور پھر اس میں تبدیلیاں آتی رہی، اس سے یہ علقہ بنا، علقہ سے مضغہ بنا، مضغہ میں ہڈیاں پیدا ہوئیں، اس پہ گوشت چڑھا، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے اس میں اپنی روح پھونکی تو جیتا جاگتا انسان بن کر اس دنیا میں آیا. لیکن وہ یہ نہ سمجھے کہ اب اس دنیا میں ہمیشہ رہے گا. ثم انکم بعد ذلک لمیتون، یہاں ایک وقت گزارنے کے بعد آخر تم نے یہاں سے بھی کوچ کر جانا ہے اور تم مرو گے. اور موت کے بعد پھر سلسلہ ختم نہیں ہوگا، اللہ کے حضور پیشی ہوگی، اور پھر آگے جنت یا دوزخ میں پہنچنا ہوگا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے بہت سارے دلائل اس سورت کے اندر دیے. انبیاء کرام میں سے حضرت نوح علیہ السلام اور موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا نام لے کر ذکر کیا، کچھ انبیاء کرام کا نام لیا بغیر ذکر کیا کہ ان کے پاس یہ دعوت لے کر انبیاء کرام تشریف لائے تھے، لیکن ان لوگوں نے ان کو جھٹلایا، جس کے نتیجے میں یہ قومیں اللہ کے عذاب کا شکار بنا. اسی طرح حضرت مریم اور ان کے صاحبزادے حضرت عیسیٰ کا بھی مختصر تذکرہ ہوا. زیادہ تر اس صورت میں چونکہ یہ مکی صورت ہے تو اللہ نے اپنی توحید کے دلائل دیے ہیں، اور وہ بھی سوال کے انداز میں، کہ آپ ان کافروں سے پوچھیں کہ یہ کس نے بنایا، وہ کہیں گے اللہ نے، یہ کس نے بنایا، وہ کہیں گے اللہ نے. فرمائیے ساری چیزیں اللہ نے بنائی ہیں تو پھر شرک کا کیا مطلب، پھر اسی کو مانو، اسی کے سامنے جھکو، اسی کی عبادت کرو. خیر، تو اس صورت کے آخر میں پھر قیامت کا منظر بھی اللہ تعالیٰ نے پیش فرمایا کہ جب سور پھونکی جائے گی، قیامت کا وقوع ہوگا، تو اس وقت کیا ہوگا؟ فلا یتساءلون، ایک دوسرے کے بارے میں پوچھیں گے بھی نہیں، ہر کسی کو اپنی پڑی ہوگی. فلا انصاب بینہم، رشتہ داریوں کے تعلقات بھی کٹ جائیں گے، اور اعمال تولے جائیں گے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوا یہ فلاح پائیں گے، جس کا جھک گیا نقصان اٹھائے گا. اور پھر اس کو جہنم میں جانا پڑے گا، جہنم کی آگ اس کو جھلسا کر بد شکل بنا دے گی. وہ چیخو پکار کریں گے، یا اللہ ہماری بدنصیبی نے ہمیں یہاں پہنچایا ہے، تو ہم پر رحم فرما، نکال. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم نے یہیں پر رہنا ہے، یا میری آیتیں تم پر تلاوت نہیں ہوئی تھی، میرے نبی نہیں آئے تھے، میرا پیغام تمہیں نہیں پہنچا، اب چیخنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس وقت تو تمہارا حال یہ تھا کہ میرے کچھ بندے مجھ پہ ایمان لائے تھے اور تم ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اتنے تم متکبر تھے. آج میں نے ان بندوں پہ رحم کیا ہے اور تم عذاب کیا. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس میں کہ کم لبثت فی الارض عدد سنین، یہ تو بتا تم دنیا میں کتنے سال رہے. فَاسْأَلِ الْعَادِّينَ، بلکہ اللہ گننے والے فرشتوں سے پوچھ لیجئے، ہمیں تو کچھ پتہ نہیں کتنے رہے. تو آج زندگی ہمیں بڑی لگتی ہے، لیکن آخرت میں یہ ایک دن، بلکہ مَا لَبِثْنَا غَيْرَ سَاعَةٍ، ایک آیت میں ہم تو ایک لمحہ ہی رہے ہیں، ایک سیکنڈ یا ایک منٹ ہی دنیا میں رہے ہیں. تو آخرت کے دشت دیکھ کر اس دنیا کو، اس کی لذتوں کو انسان بھول جائے، تو بہتر یہ ہے کہ آج ہی ہم اس کی لذتوں کو بھول جائیں تو اچھا ہے، کل تو بھولنا ہی بھولنا. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا، کیا تم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں فضول اور بیکار پیدا کیا ہے؟ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور تم ہمارے پاس واپس نہیں لائے جاؤ گے، ہم تم سے حساب کتاب نہیں لیں گے. پر نہیں نہیں، ہم نے تمہیں بے مقصد نہیں بنایا، کسی مقصد کے لیے بنایا ہے، ایک قانون کا پابند بنایا. اگر تم اس قانونی شریعت کی پابندی کر کے آؤ گے ہم تم کو نوازیں گے، اور ہمارے قانون توڑ کر آئے تو پھر شکنجے میں ایسے جکڑے جاؤ گے کہ کبھی نکلنا نصیب نہیں ہوگا. اس کے بعد سورۃ النور ہے، تو سورہ نور یہ مدد
مدنی صورت ہے جس میں بہت سارے احکامات ہیں، کیونکہ مدنی صورت میں احکامات ہوتے ہیں. اس کا مرکزی موضوع جو ہے وہ عفت کا نظام ہے، عصمت کا نظام ہے، یعنی انسان کی عزت حرمت کے بچاؤ کے قوانین. اس صورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے دو حدود بیان کیے ہیں اور ایک قانون لیان بیان کیا. حدود ان سزاؤں کو کہتے ہیں جو خود اللہ نے مقرر کی ہیں اور ان کو تبدیل کرنے کی اجازت کسی کو بھی نہیں. حدود صرف پانچ ہیں، یعنی پانچ جرم ایسے ہیں کہ جن کی سزا اللہ نے مقرر کی ہے. اگر وہ جرم مجرم پہ ثابت ہو گئے تو ان کو وہی سزا دی جائے گی جو اللہ نے مقرر کی ہے، اس کو تبدیل کرنے کا کسی کو اختیار نہیں. لیکن ان پانچ جرائم کے علاوہ باقی جتنے بھی دنیا میں جرائم ہوتے ہیں ان کی سزا کو تعزیر کہتے ہیں، حدود نہیں کہتے، تعزیر. اور تعزیری قانون بنانے کا اختیار اللہ تعالیٰ نے حاکم وقت کو بھی دیا ہے، پارلیمنٹ کو بھی دیا ہے، جج کو بھی دیا ہے کہ وہ اپنی صوابدید پر دیکھیں کہ اس جرم کی کیا سزا ہو سکتی ہے، وہ قانون خود وضع کرے. اللہ نے وہ قانون وضع نہیں کیا. لیکن پانچ ایسے چوٹی کے جرم ہیں جس میں کسی کو اختیار نہیں، اللہ نے خود مقرر کیا. کہ نام حدود پہلی حد سورہ مائدہ میں گزر چکی ہے، وہ چوری کی سزا ہے. السارق والسارقہ فاقطعوا ایدیہما، چور مرد ہو چور عورت ہو، اگر اس میں چوری کا الزام ثابت ہو گیا اس کا ہاتھ کاٹ، یہاں سے ہاتھ کاٹ، پھر چوری کرے یہاں سے پاؤں کاٹ، پھر چوری کرے یہ ہاتھ کاٹ. تو بہرحال دوسری حد بھی سورہ مائدہ میں ہے، وہ ہے رابری کی، ڈاکہ زنی. چوری تو چھپ کر کیا جاتا ہے، محفوظ مال کو چھپ کر لینا یہ چوری ہے، اور کسی کو ڈنڈے کے زور پر اور پسٹول کے زور پر، گن کے زور پہ اس سے مال لینا یہ رابری، اس کو محاربہ کہتے ہیں. یہ اس کی سزا بھی اللہ نے مقرر کی ہے کہ اگر کوئی ڈاکہ زنی کرے اور صرف مال لوٹ کے لے جائے، آدمی کو کچھ نہیں کہے، تو اس کی سزا چور والی ہے، ہاتھ پاؤں کاٹ. اگر وہ آدمی کو بھی مار دے، مال نہ لوٹے، تو اس کی سزا قصاص ہے، اس کی جگہ میں اس کو سونی پہ لٹکایا جائے. بہرحال یہ سزا دو ہوگی. تیسری ہے شراب کی سزا، اس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے لیکن وہ اجماع امت سے ثابت ہے کہ جو آدمی شراب پیے اور یہ جرم ثابت ہو جائے تو اس کے 80 کوڑے سزا ہے. تین ہوگی. چوتھی یہ ہے زنا کی سزا، جو مرد عورت غیر شادی شدہ ہے اور وہ زنا کا ارتکاب کرے اور وہ جرم ان پہ ثابت ہو جائے، یا ان کے اقرار سے یا چار گواہوں کی شہادت سے، تو غیر شادی شدہ ہیں تو 100 کوڑے ان کو لگے گا، اور اگر شادی شدہ ہیں تو اس کی سزا یہاں ذکر نہیں، حدیث میں ہے کہ ان کو سنسار کیا جائے گا، یعنی پتھر مار کے ان کی زندگی ختم کی جائے گی. یہ تین ہوگی، چار ہوگی. پانچویں حد قذف، وہ بھی اس کے ساتھ ہی یہاں، وہ یہ ہے کہ کوئی کسی پر غلط تہمت لگاتا ہے، زنا کی تہمت لگاتا ہے، مرد مرد پہ لگاتا ہے، مرد عورت پہ لگاتی ہے، عورت مرد پہ لگاتی ہے، عورت عورت پہ لگاتی ہے، کوئی بھی دوسرے پہ جب زنا کی تہمت لگائے اس کے ذمہ ضروری ہے کہ چار گواہ پیش کرے ثبوت کے لیے. اگر وہ چار گواہ نہیں پیش کر سکتا تو حد قذف اس کو لگے گی تہمت لگانے کی، اور وہ 80 کوڑے. تو شراب اور قذف کی 80 کوڑے، زنا کی 100 کوڑے، چوری کا ہاتھ کاٹنا، رابری میں بھی ہاتھ کاٹنا یا اس کو سولی پہ لٹکانا، یہ پانچ سزائیں ہیں، ان کو حدود کہتے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے دو سزائیں یعنی ذکر کی، زنا کی اور قذف کی. اس کے بعد لیان کا قانون ہے. لیان کا مطلب یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی پہ تہمت لگاتا ہے، مرد اپنی بیوی پہ تو جب تہمت لگاتا ہے تو اس کو پھر اس کو ثابت کرنے کے لیے چار گواہ پیش کرنے ہیں، اگر چار گواہ پیش کیے تو عورت کو سزا ہوگی،
چار گواہ نہیں پیش کر سکتا تو پھر لیان ہے. لیان کا مطلب یہ ہے کہ میاں بی بی دونوں جج کی عدالت میں قاضی کی عدالت میں جائیں گے اور قاضی دونوں سے چار چار قسمیں لے گا اور پانچویں مرتبہ لیان کیا جائے گا. تو چار مرتبہ مرد قسم اٹھائے گا کہ واللہ میں سچا ہوں تہمت لگانے میں. پانچویں دفعہ کہے گا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پہ خدا کی لعنت. ٹھیک ہے. پھر عورت چار دفعہ کہے گی واللہ یہ الزام لگانے میں جھوٹا ہے. پانچویں دفعہ کہے گی اگر یہ سچا ہے تو مجھ پہ خدا کا غضب نازل ہو. اگر یہ باتیں جج کے سامنے ہو گئیں تو جج کسی کو سزا نہیں دے گا, البتہ دونوں میں الادی کرا دے گا, جاؤ دونوں الگ ہو. لیکن اور ان کی سزا نہیں, بس یہی سزا, اس کا نام ہے لیان. بہرحال اس کے بعد واقعہ عفق جس پہ یہ سورت کی 13 آیتیں بیک وقت نازل ہوئیں, یہ واقعہ سن 6 ہجری میں ہوا. مدینہ منورہ کے قریب ایک قوم آباد تھی بنی مصطلق. یہ بڑے بدکردار قسم کے لوگ تھے, یہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف کوئی نہ کوئی سازش کرتے تھے یا سازش میں شریک ہوتے تھے. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب سمجھا کہ ان کا کام تمام کر دیا جائے, ان کو اس جرم کی سزا دی جائے. تو آپ فوج لے کر گئے بنی مصطلق کے ساتھ. خیر جو کچھ ہوا اس کے بعد جب واپس ہوئے تو اس سفر میں آپ کے ساتھ آپ کی بیوی میں سے حضرت عائشہ صدیقہ بھی شریک سفر تھی. واپسی میں ایک جگہ فوج نے پڑاؤ کیا, سٹاپ کیا. حضرت عائشہ صدیقہ قضاء حاجت کے لیے اپنے اونٹ سے نکل کے جنگل میں چلی گئی. قضاء حاجت سے فارغ ہوئے تو ان کا ہار کھو گیا, ہار ان کے تھا. اس کی تلاش میں پھرتی رہی تو تھوڑی سی دیر ہو گئی. ادھر قافلے کے جانے کا ٹائم ہو گیا تو قافلہ روانہ ہو گیا. وہ جس عہدے میں بیٹھتی تھی تو وہ زمین پہ رکھا تھا, صحابہ نے اس کو اٹھا کر اونٹ پہ لاد دیا. کیونکہ ان کا جسم ہلکا پھلکا تھا, پتہ ہی چلا اس میں کوئی ہے یا نہیں ہے. وہ سمجھے کہ بیچ میں بیٹھی ہوئی ہے, حالانکہ وہ جنگل میں تھی. تو وہ رکھ دیا اور قافلہ چلا گیا. جب وہ واپس تشریف لائیں تو قافلہ نہیں تھا, بڑی پریشان ہوئی. لیکن انہوں نے اس عقل مندی کا ثبوت دیا کہ وہ ادھر ادھر قافلے کے پیچھے نہیں پھریں, اسی جگہ میں بیٹھ گئیں اس خیال سے کہ جب میں نہیں ہوں گی تو مجھے تلاش کرنے کے لیے یہی آئیں گے. چونکہ رات کا وقت تھا اور صبح ہوئی تو کچھ ان کو نیند آئی تو بس وہ سو بھی گئی. نبی کریم علیہ السلام کا یہ معمول تھا کہ قافلے کے پیچھے ایک دو آدمی آپ چھوڑتے تھے تاکہ قافلے والوں سے اگر کوئی چیز گری پڑی ہو نا تو وہ اٹھا کر لے آیا کرے. تو صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی تھے, وہ قافلے کے پیچھے تھے. وہ صبح کو چلتے چلتے آئے, دیکھا کہ وہاں ایک آدمی سویا ہوا ہے. قریب آئے تو انہوں نے دیکھا حضرت عائشہ صدیقہ ہے, کیونکہ بچپن میں انہوں نے دیکھا تھا. تو انہوں نے انا للہ پڑھا, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ پڑھنے سے وہ جاگ اٹھی, انہوں نے فوراً سر پہ پردہ کیا. حضرت صفوان نے اپنا اونٹ بٹھایا اور حضرت عائشہ اونٹ پہ بیٹھی اور ان کو لے کر قافلے پہ پہنچ گئی. یہ قصہ ہوا جب قافلے میں وہ لے کر پہنچے تو منافقین نے واویلا مچا دیا, شور مچا, او دیکھا نا یہ ہوا وہ ہوا یہ. تو حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگا دی حضرت صفوان کے ساتھ. نبی کریم سے بڑے پریشان ہوئے, اب کیا کریں, باقی صحابہ بھی پریشان ہوئے. تو حضرت عائشہ کو تو پتہ ہی نہیں کہ کیا بات ہے, لیکن اندر سے منافقین نے اور ان کے سردار نے بہت بڑا طوفان مچا دیا. خیر مدینہ منورہ آئے اور نبی کریم علیہ السلام صحابہ سے پوچھتے رہے کہ اس مسئلے کا کیا حل ہوگا, اس الزام تلاشی کا کیا جواب ہوگا. صحابہ کچھ نہ کچھ مشورہ دیتے رہے. ایک مہینہ گزر گیا اور یہ طوفان مچتا ہی رہا, حضرت عائشہ کو بھی پتہ نہیں. اور بدقسمتی سے اس میں 3 صحابی, مخلص صحابی بھی ملوث ہو گئے. یعنی پروپیگنڈا ایسی چیز ہے نا کہ
اچھے خاصے سیدھے سادے لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو تین صحابی حضرت حسان بن ثابت حضور کے شاعر، حضرت حملہ بن تیس حضور کی سالی، اور حضرت مسلح بن اساسہ حضرت ابو بکر صدیق کا بھانجا، یہ مخلص لوگ تھے. یہ بھی پروپیگنڈا کے شکار ہو گئے، انہوں نے بھی ہاں میں ہاں ملا دی، انہوں نے بھی قصے کو پھیلانا شروع کر دیا. بہرحال بعد میں اسے کا پتہ چلا تو حضرت عائشہ بھی بڑی پریشان ہوئی، اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی. تو اس پہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد 13 آیتیں نازل فرما کر پردہ چاک کیا کہ یہ ان الذین جاؤ بالعفق عصبۃ منکم، یہ جن لوگوں نے طوفان مچایا ہے، جھوٹ گھڑا ہے، الزام تراشی کی ہے، یہ باہر کے نہیں تم ہی میں سے ہیں. اس وقت منکم لا تحسبوا شرا لکم بل هو خیر لکم، اس معاملے کو برا نہ سمجھو، اس میں بھی بھلائی ہے، اس لیے کہ برے لوگ سامنے آ گئے، ان کی برائی سامنے آ گئی. تو خیر اس کا اللہ تعالی نے ذکر فرمایا اور مسلمانوں سے فرمایا کہ آئندہ کسی پہ بدگمانی مت رکھا کرے، مومنوں پہ ہمیشہ اچھا گمان رکھا جائے، جب تک کہ برائی ثابت نہ ہو جائے، ظاہر نہ ہو جائے، تو سنی سنائی باتوں سے کسی کو برا کہنا یہ بات درست نہیں ہے. وہ خیر اس سلسلے میں ذکر کیا گیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے برائی کے انسداد کا قانون، برائی کا دروازہ روکنے کا قانون اس صورت میں بیان کیا کہ برائی کہاں سے پھیلتی ہے. کسی شاعر نے کہا ہے کہ سب سے پہلے برائی جو ہے وہ نظر سے پھیلتی ہے، جب نظر دو چار ہوتی ہیں تو ابتدا ہوتی ہے، نظر کے بعد فنظرۃ فسلام، پھر سلام کا تبادلہ ہوتا ہے، فکلام پھر گفتگو ہوتی ہے، فموعد پھر ملنے کے لیے ملاقات کے لیے جگہ طے ہوتی ہے، اور پھر یہ سلسلہ آگے ہوتا ہے. اس کے فرمایا کہ سب سے پہلے نظر پہ پابندی لگائی ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مومن مردوں سے کہہ دیجئے کہ سامنے خواتین آ جائیں تو نظریں جھکا لیا کرو. وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن، مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے اگر سامنے کوئی مرد آ جائے غیر محرم تو وہ نظریں جھکا دے تاکہ نظر سے نظر ہی نہ ملے. اور پھر مسئلہ استیذان کہ کسی کے گھر میں جاؤ تو بلا اجازت مت جاؤ، اجازت لے کر جاؤ، اگر اجازت ملتی ہے تو جاؤ اور اجازت نہیں ملتی تو واپس آ جاؤ، وہاں کھڑے رہنے کی بھی اجازت نہیں ہے. اس لیے کہ بلا اجازت کسی کے گھر میں چلے جاؤ گے تو بے پردگی ہوگی، جب بے پردگی ہوگی تو معاملہ وہی ہوگا. تو خیر استیذان کا مسئلہ. اور پھر اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو باپردہ رہنے کی تعلیم دی. پھر ان لوگوں کا ذکر کیا کہ جن سے گھر کے اندر پردہ ضروری نہیں، اور یہ صرف گھر کے اندر کے پردے کی بات ہے، گھر سے باہر کے پردے کی بات سورہ احزاب میں ہے. تو چونکہ اس میں یعنی عزت اور عفت کے تحفظ کے مسائل ہیں، اسی لیے حدیث میں ہے کہ علموا نساءکم سورۃ النور وعلموا رجالکم سورۃ المائدہ، کہ مردوں کو سورہ مائدہ سکھاؤ، اس میں حلال حرام کے مسائل ہیں، عورتوں کو سورہ نور سکھاؤ، اس لیے کہ اس میں پردے کے احکامات ہیں. ایک اور حدیث میں فرمایا علموا نساءکم سورۃ النور والاحزاب والنساء، کہ اپنی عورتوں کو سورہ نساء، سورہ احزاب اور سورہ نور کی تعلیم دو، تفسیر پڑھاؤ، اس لیے کہ اس میں بہت سے مسائل عورتوں سے متعلق ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں غیر شادی شدہ، کیونکہ جب آدمی بالغ ہونے کے بعد غیر شادی شدہ رہتا ہے تب بھی اس قسم کی برائیاں پھیلتی ہیں، تو فرمایا انکحوا الایاما منکم الصالحین من عبادکم، تم میں جو بے شادی شدہ ہیں ان کی شادی کرا دیا کرو. اور یہ کہ جو تمہارا غلام ہیں ان میں بھی صلاحیت دے کے تو ان کی بھی شادی کرا دیا کرو. پھر یہ بھی فرمایا کہ اگر فرض کریں کوئی آدمی غریب ہے تو غربت کے اندیشے سے نکاح سے باز نہ رہے، ہو سکتا ہے کہ شادی کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے حالات بدل دے، اس کی قسمت بدل دے. تو خیر اس کے بعد وہی سورہ نور کا لفظ ہے اللہ نور السماوات والارض، اور پھر
مساجد کو آباد کرنے والوں کی فضیلت ہے کہ مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو قیامت سے ڈرتے ہیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں جی. اور پھر شرک کی مثال بھی بیان فرمائی ہے. پھر حکومت عادلہ، خلافت راشدہ کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا کہ ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، کہ زمین کی خلافت ان کو دیں گے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو خالص میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، تو میں ان کو زمین کا اقتدار بھی دوں گا. پھر سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ استیذان کا ایک اور مسئلہ بیان کیا کہ تین وقتوں میں گھر کے اندر کے لوگ بھی مخصوص کمروں میں اجازت کے بغیر نہ جائیں، فجر کی نماز سے پہلے، عشاء کی نماز کے بعد، اور دوپہر کو لیٹنے کے وقت. یعنی گھر کے بچے، نوکر، وہ بھی خاص خاص کمرے میں بے دھڑک نہ گھس لیا گھس جائے گا. لیکن یہ حکم اب وجوبی نہیں رہا، اس زمانے کا ہے جب کپڑوں کی قلت تھی، پردے کا انتظام نہیں تھا. تو ماشاء اللہ آپ کے پاس ہر قسم کا لباس ہے، سونے کا الگ لباس ہے، باہر جانے کا الگ ہے، گھر کا الگ ہے، تو بے پردگی کا اندیشہ آپ نہیں، اب صرف مستحب ہے، یہ واجب نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا ذکر کیا کہ جن میں بے تکلفی ہوتی ہے. فرمایا جن سے بے تکلفی ہے تو ان کے گھر میں پوچھے بغیر بھی کھا سکتے ہو، لیکن بے تکلفی. تو اس زمانے میں جن گھروں میں بے تکلفی تھی، اللہ تعالیٰ نے گن کے بتا دیے، ماں کا گھر، باپ کا گھر، بھائی کا گھر، بہن کا گھر، پھوپھی کا گھر، خالہ کا گھر، چچے کا گھر، ماموں کا گھر، دوست کا گھر، یہ گن کے سب بتا دیے کہ ان میں بے دھڑک جا کر بغیر پوچھے بھی کھا سکتے ہیں. اس لیے کہ اس زمانے میں لوگ خوش ہوتے تھے، لیکن آج یہ بات نہیں ہے. اس لیے کسی کے گھر جائیں تو پوچھے بغیر کچن میں گھس نہ جائیں، سکتے اس کو برا من تو پوچھ کے کھاتے. پھر یہ بھی فرمایا کہ کھانے کے اندر مل کر بھی کھانا جائز ہے، الگ الگ پلیٹوں میں کھانا جائز ہے، جیسا تمہارا مزاج ہے، الگ پلیٹ میں کھاتے ہو یا دوسروں کے ساتھ مل کے کھاتے ہو. اور پھر یہ فرمایا کہ جب کسی کے گھر میں جاؤ تو سلام کیا کرو، یہ اللہ کی طرف سے پاکیزہ تحفہ ہے، السلام علیکم سلام کر کے جائے. پھر آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ آداب کا ذکر فرمایا ہے، اور یہ فرمایا کہ اگر تم ان کی مخالفت کرو گے تو ضرور کسی فتنے میں مبتلا ہو گے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلو تاکہ ہر قسم کے فتنوں سے بچو. اور حضور کی مجلس میں ہو